بسم الله الرحمن الرحيم. عن أوس بن أوس رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إن من أفضل أيامكم يوم الجمعة، فأكثروا علي من الصلاة فيه، فإن صلاتكم معروضة علي. حضرت اوس ابن اوس رضی اللہ تعالی عنہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ تمہارے دنوں میں سب سے زیادہ فضیلت والا دن جمعہ کا دن ہے، لہذا اس دن میں مجھ پر کثرت سے صلاۃ بھیجو، اس لیے کہ تمہارا صلات بھیجنا، تمہارا درود بھیجنا میرے سامنے پیش کیا جاتا ہے. پیارے آقا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی برکت سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس امت کو بے شمار خیر اور فضائل عطا فرمائے. ان میں سے ایک بہت بڑی خیر اور بڑی فضیلت کی چیز جمعہ کا دن ہے جو آج مغرب سے شروع ہونے والا ہے. ہمارا دن مغرب سے شروع ہوتا ہے، جمعہ کل آنے ہیں، لیکن آج یہ حدیث اس لیے بیان کی جا رہی ہے کہ مغرب سے جمعہ کا دن شروع ہو جائے. جمعہ کا دن بھی نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی برکت سے اس امت مسلمہ کے لیے عبادت کا دن طے کیا ہے. فرمایا کہ سب سے زیادہ فضیلت والا دن جمعہ کا دن. تو پہلی بات تو ہمیں اس حدیث مبارک سے یہ سمجھنی ہے اور اپنے دل میں بٹھانی ہے کہ ہم جمعہ کے دن کو اونچا مقام دیں گے، اس کو فضیلت والا دن سمجھیں گے اور فضیلت والے اعمال سے اس کو آباد کریں گے. جمعہ کے دن کے مستقل احکام ہیں اور اس کے اعمال، اعمال جمعہ کا ہم اہتمام کریں اور اس دن میں دوسرے دنوں کے مقابلے میں ہم زیادہ عبادت کریں. اب اس دن میں بہت ساری نفلی عبادتیں ہیں، لیکن سب سے افضل عبادت کون سی؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس کی طرف بھی رہنمائی فرمائی کہ اس جمعہ کے دن کی فضیلت کو سب سے زیادہ حاصل کرنے کے لیے کون سا عمل کیا جائے. تو فرمایا کہ اس دن میں تم مجھ پر کثرت سے صلاۃ پڑھو، کثرت سے درود پڑھو. نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود پاک پڑھنا یہ ہماری بہت بڑی سعادت ہے اور بے شمار فضائل ہیں. فضائل درود مستقل فضائل اعمال کی مثالہ ہے. اللہ ہم کو عمل کی نیت سے پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے. تو درود پاک کی کثرت کا اس دن نے پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم حکم فرمایا، ایک امتی کے لیے، ایک عاشق نبی کے لیے یہ بات بہت کافی ہے کہ اس کے محبوب صلی اللہ علیہ وسلم خود یہ حکم فرمائے کہ آج کے دن میں مجھ پر کثرت سے درود. ایک بیٹا ہو، سفر میں آئے ہوئے، اگر گھر سے والدہ کا فون آ جائے، والد صاحب کا فون آ جائے کہ بیٹے تم وہاں گئے ہو، یہ چیز میرے لیے آنی، اگر وہ فرمائش کرتے ہیں تو ایک سعادت مند بیٹے کے لیے سب سے بڑی سعادت یہ ہے کہ وہ چیز خوشی سے لے کر. تو پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم نے خود فرما رہے ہیں کہ جب جمعہ کا دن آئے تو اس میں کثرت سے صلاۃ. تو ہمارے لیے یہ کتنی شرف کی بات ہے، کتنی سعادت کی بات ہے کہ ہم اس حکم پر عمل کریں. صرف صلاۃ بھیجنے کو نہیں، وقت سیر زیادہ صلاۃ بھیجنے کو کہا جائے اور اس کے بعد آگے جو فضیلت بیان فرمانی یہ ایک عاشق کے لیے بہت کافی ہے. فرمائے کہ تمہارا درود میرے سامنے پیش کیا جائے، اس سے بڑھ کر اور کیا سعادت ہوگی کہ ہم یہاں سے درود پاک کا تحفہ بھیجیں اور پیارے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کے دربار میں ہمارے نام کے ساتھ پیش کیا جائے کہ آپ کے فلاں امتی نے آپ کے لیے تحفہ بھیجا. کسی امتی کو یہ معلوم ہو کہ میرا تحفہ میرے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو پہنچایا جائے گا، پھر بھی وہ اس کی کوشش نہیں کر کے کیسے. اس لیے آج کی رات سے ہی ہمیں اہتمام کرنا ہے کثرت صلاح. ہم میں سے ہر آدمی یہ نیت کرے زندگی بھر کے ساتھ روزانہ بھی صلاح و سلام پڑھیں گے اور جو
جمعہ کی رات اور جمعہ کے دن میں بطور خاص اس کا اہتمام کر کے ٹارگیٹ بنائے ہزاروں کی تعداد میں کتنے سارے افراد جو درود پاک پڑھیں گے اور یہ تحفہ یہاں سے پہنچے گا نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا فیض ختم نبوت ادھر متوجہ ہوگا آپ کی روحانیت متوجہ ہوگی اور ہمارے سارے کام ان شاء اللہ بن جائیں گے اور اس کی دعوت بھی ہم ان شاء اللہ چلیں گے اللہ تبارک و تعالیٰ جو بھی آمد